अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हकीम सैयद ज़ियाउद्दीन। यूट्यूब चैनल हकीम ऑनलाइन में खुश आमदीद। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो में हम आपको रोगन कलवंजी यानी कलवंजी के तेल के ऐसे हैरत अंगेज़ फ़वाइद के बारे में बताएंगे जो कई एक अमराज का इंतहाई आसान और बेज़रर इलाज है। वैसे तो कलवंजी के तेल के बेशुमार फ़वाइद है और मुख्तलिफ़ अमराज में इसका इस्तेमाल जो है वो मुख्तलिफ़ तौर से होता है, लेकिन आज हम आपको रोगन कलवंजी से जिन अमराज का इलाज बता रहे हैं उनकी तफसील ये है। ये दमा या दमा वाली कांसी, शुगर, दिल का दौरा, पोलियो या लकवा, जोड़ों का दर्द, बदहज़मी, गैस, मोटापा, आंखों के अमराज, अमराज नस्फ़ा यानी ख़वातीन के जो पेचीदा अमराज होते हैं, इस तरह यादाश्त की कमी, आम जिस्मानी कमज़ोरी, बुखार, कानों में दर्द, दांतों के अमराज, कसरत एहतिलाम, खून की कमी, दिल के बंद शरियाने या दिल के वालों का बंद हो जाना, यरकान, ज़चगी, पेट के कीड़े, अमराज जिल्द, बवासीर, बेख्वाबी और कमर दर्द वगैरह में इंतहाई मुफीद पाया गया है और हमने बारहा इसका तजुर्बा किया है। इन तमाम अमराज में हर मर्ज़ में कलवंजी का तेल किस तरह इस्तेमाल करना है वो बताने से पहले हम कलवंजी के अफादियत पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। तिब्बी नबवी में कसरत से अहादीस मिलती हैं। सीरत की कई किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आया है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी शहद के शरबत के साथ कलवंजी जो है वो इस्तेमाल फरमाते थे। इस तरह सबसे जो ज़्यादा किताबों में आया है वो ये है कि हज़रत सालिम बिन अब्दुल्ला अपने वालिद हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इन काले दाने यानी कलवंजी को अपने ऊपर लाजिम कर लो कि इनमें मौत के सिवा हर मर्ज़ का इलाज मौजूद है। आजकल के मुहक्किकीन हैं, उन्होंने तजर्बात किए हैं, इसका तज्ज़िया किया है और उसमें पता चला है कि कलवंजी में फास्फोरस, इसमें कार्बोहाइड्रेट, फौलाद, इस तरह कई किस्म के एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट मादे इसमें पाए जाते हैं और ये इंतहाई मुफीद पाया गया है। तो आइए चलते हैं हमारे आज की जो अमराज है उसमें कलवंजी का तेल किस तरह इस्तेमाल करेंगे। दमा, कांसी और एलर्जी से निजात के लिए 1 कप गर्म पानी में 10 कतरे कलवंजी का तेल मिलाकर निहार मुँह और रात सोते वक्त 40 दिन तक मुसलसल इस्तेमाल करना मुफीद है। सर्द और तली हुई अशिया से परहेज़ लाजमी है। शुगर के मरीज़ 1 कप कहवा बग़ैर चीनी और दूध यानी काली चाय में 15 कतरे कलवंजी का तेल मिलाकर सुबह निहार मुँह और रात के खाने से 1 घंटा पहले इस्तेमाल करें। शुगर के मरीज़ तली हुई चीज़ों और चावल से मुकम्मल परहेज़ करें। जोड़ों के दर्द वाले मरीज़ 1 चम्मच सरका में 15 कतरे कलवंजी का तेल और 2 चम्मच शहद मिलाकर सुबह निहार मुँह और रात को सोते वक्त इस्तेमाल करें। जोड़ों के दर्द वाले मरीज़ इस बात का ख्याल रखें कि सरका ओरिजिनल हो और केमिकल से बना हुआ ना हो। बदहज़मी, गैस और पेट दर्द की सूरत में 1 चम्मच सरका में 10 कतरे कलवंजी का तेल मिलाकर सुबह निहार मुँह और रात को सोते वक्त इस्तेमाल करना मुफीद है। बदहज़मी में भी सरका ओरिजिनल इस्तेमाल करना लाजमी है। पोलियो की मरीज़ों को 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और 15 कतरे कलवंजी का तेल मिलाकर दिन में 3 मरतबा निहार मुँह इस्तेमाल कराएं। बच्चों को 2 चम्मच गर्म दूध में 3 से 5 कतरे कलवंजी का तेल मिलाकर दिन में 3 से 4 मरतबा 40 दिन तक मुसलसल इस्तेमाल कराना मुफीद है। दिल की दौरा वाले मरीज़ 1 कप गर्म पानी में निस्फ चम्मच चाय वाला कलवंजी का तेल मिलाकर दिन में 2 बार यानी सुबह निहार मुँह और रात को सोते वक्त इस्तेमाल करें। इसका रिज़ल्ट हमारा आजमूदा हुआ है, इंतहाई मुफीद है। हकलाने और तोतला बोलने के लिए निस्फ चम्मच कलवंजी का तेल 2 चम्मच शहद में अच्छी तरह मिक्स करके दिन में 2 मरतबा ज़बान पर रखना मुफीद है। जितना मुमकिन हो ज़बान पर रहने दे, उसके बाद निगल ले। इंतहाई मुजर्रब और मामूली मतब है। आरामदेह नींद के लिए रात को निस्फ चम्मच कलवंजी का तेल 1 चम्मच शहद में मिलाकर खाना मुफीद है। सर पर रोगन कलवंजी का मालिश करना भी इंतहाई मुफीद है।
چست رہنے اور اسٹیمنا بڑھانے کے لیے روزانہ صبح ناشتہ سے قبل 1 کپ گرم پانی میں 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر پینا انتہائی مفید اور آزمودہ ہے۔ بچوں کو دودھ پلانے والی ماؤں کے لیے 1 کپ دودھ میں 5 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر پلانا انتہائی مفید اور آزمودہ ہے۔ ہر قسم درد معدہ کو رفع کرنے کے لیے میٹھی سنگترا کے 1 گلاس جوس میں 15 قطرے کلونجی کا تیل اور 1 چمچ شہد ملا کر پلانا انتہائی مفید ہے۔ گردن اور کمر میں درد کی صورت میں 2 عدد خشک انجیر کھا کر اوپر سے 1 کپ دودھ میں 5 قطرے کلونجی کا تیل ڈال کر پینا گردن اور کمر کے ہر قسم درد میں مفید اور آزمودہ ہے۔ دانت درد کی صورت میں روئی کو کلونجی کی تیل میں تر کر کے متاثرہ دانت پر اچھی طرح رکھے۔ امراض جگر و معدہ میں 200 گرام شہد میں نصف چمچ کلونجی کا تیل اچھی طرح مکس کر لیں۔ اس آمیزہ کا نصف صبح ناشتہ سے قبل اور نصف شام کے وقت کھائیں۔ 1 ماہ تک جاری رکھیں۔ یرقان کے مریض کو 1 کپ دودھ میں نصف چمچ چائے والا کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت پلانا ہر قسم یرقان کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ یہ بھی ہمارا معمولی مطب اور تجربہ شدہ نسخہ ہے۔ موٹاپا ختم کرنے کے لیے نصف چمچ کلونجی کا تیل اور 2 چمچ شہد 1 کپ گرم پانی میں ملا کر صبح ناشتہ کے بعد اور رات کو سوتے وقت استعمال کرنا موٹاپے کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوا ہے۔ دانتوں کی جملہ امراض، دانتوں کی کمزوری، خون نکلنا، ناگوار بو آنا، مسوڑوں کا سوج جانا وغیرہ کے لیے 1 پیالی دہی میں نصف چمچ کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت کھلانے سے دانتوں کے تمام امراض ختم ہو جاتے ہیں۔ مردوں میں کثرت احتلام کی صورت میں 1 پیالی سیب کی جوس میں 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت کھلانا انتہائی مفید ثابت ہوا ہے۔ یہ بھی ہمارا معمولی مطب اور تجربہ شدہ نسخہ ہے۔ خون کی کمی دور کرنے کے لیے پودینہ کے پتوں کو شاخ سمیت اچھی طرح جوش دے کر 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت 30 دن تک مسلسل پلانے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ ہر قسم شدید کھانسی کو ختم کرنے کے لیے 1 کپ گرم پانی میں 2 چمچ شہد اور 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر دن میں 2 بار یعنی صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت پلائے۔ دل کے بند والوں اور شریانوں، سانس لینے میں دقت، سینہ اور دل پر دباؤ کی صورت میں 1 کپ بکری کی دودھ میں 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت 14 دن تک مسلسل پلانا مفید ہے۔ بچے کی پیدائش کے بعد ذہنی کمزوری، تھکاوٹ اور اخراج خون جیسے امراض میں 1 کپ کھیرے کی جوس میں 10 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر صبح نہارموں اور رات کو سوتے وقت پلانا تمام علامات کے لیے مفید ہے۔ جسمانی صحت برقرار رکھنے کے لیے 1 کلو گرام گندم کے آٹے میں نصف چائے کا چمچ کلونجی کا تیل ملا کر روٹی بنائیں۔ اس کے استعمال سے صحت برقرار رہے گی۔ چہرے اور جلد کی شادابی کے لیے 2 بڑے چمچ شہد میں نصف چمچ کلونجی کا تیل اور نصف چمچ زیتون کا تیل ملا کر چہرے پر لگانا چہرے کے داغ، دھبوں اور شادابی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ بواسیر کے لیے 1 چمچ سرکہ اور 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر دن میں 3 مرتبہ بواسیر مہکوں پر لگانا ہر قسم بواسیر کے لیے مفید ہے۔ 40 دن تک مسلسل استعمال کرنا لازمی ہے۔ آنکھوں کے کئی امراض جیسے آنکھوں کا سرخ ہونا، آنکھوں سے پانی بہنا،
اور کمزوری بصارت میں 1 کپ گاجر کے جوس میں نصف چمچ کلونجی کا تیل ملا کر صبح و نہار منہ اور رات کو سوتے وقت استعمال کرنا انتہائی مفید ہے۔ اچار اور بینگن سے پرہیز کرنا لازمی ہے۔ خواتین کی جملہ امراض جیسے لیکوریا، پیٹ درد اور کمر درد میں 2 گلاس پانی میں 10 گرام پودینہ کے پتے ابال کر اس میں 10 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر صبح و نہار منہ اور رات کو سوتے وقت 40 دن تک مسلسل استعمال کرنا مفید ہے۔ یادداشت کی کمی کے لیے 1 کپ پانی میں 10 گرام پودینے کے پتے ابال کر اس میں 15 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر روزانہ صبح نہار منہ 1 ماہ تک مسلسل استعمال کرنا مفید ہے۔ گردہ کی پتری اور دیگر امراض میں 250 گرام کلونجی کے بیج کو پیس کر 2 کپ شہد میں اچھی طرح ملا لے۔ 2 چمچ اس آمیزہ سے 1 کپ پانی میں اچھی طرح مکس کر لے اور 10 قطرے کلونجی کا تیل ملا کر دن میں 1 بار 30 دن تک مسلسل استعمال کرے۔ کان کی جملہ امراض جیسے کان کا درد، پیپ بہنا یا سماعت میں کمی کی صورت میں کلونجی کا تیل گرم کر کے ٹھنڈا کر لے۔ متاثرہ کان میں 2 قطرے دن میں 3 مرتبہ ڈالے۔ 1 ماہ تک مسلسل استعمال کرے۔ ہر قسم بخار میں آدھے کپ پانی میں نصف چمچ لیموں کا عرق نچوڑ کر 10 قطرے کلونجی کا تیل ملائیں۔ دن میں 2 سے 3 مرتبہ پلانا ہر قسم بخار کے لیے انتہائی مفید و معمولی مطلب ہے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ طب سے متعلق ہماری جتنی بھی نئی آنے والی ویڈیوز ہے وہ آپ تک پہنچ سکے اور آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن دبائیں، اس طرح ہماری جو بھی نئی ویڈیو ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔